وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه؟ قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. کہہ دیجئے تمہیں زمین اور آسمان سے کون رزق دیتا ہے یا کون تمہاری سماعت اور بصارت کی قوتوں کا مالک ہے اور کون زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور کون مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے اور کون کائنات کا انتظام چلا رہا ہے؟ تو وہ جلد کہیں گے اللہ ہی. کفار مکہ بھی اس بات کے قائل تھے کہ زندگی موت اور آسمان و زمین سے رزق کا انتظام اللہ ہی کرتا ہے. اس کے علاوہ وہ اس بات پر بھی یقین رکھتے تھے کہ کائنات کا انتظام بھی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. اصل بات یہ ہے کہ مشرک جو شرک کرتے تھے وہ اللہ کی عبادت میں شرک کرتے تھے. جو اللہ تعالی وہ اس بات کے قائل تھے کہ خالق مالک رازق صرف اللہ ہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور ان کا اختلاف یہ تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہمارے جو شریک ہیں یہ بھی کائنات کے انتظام میں اللہ کے ساتھ ہیں یا اپنی نیک ہونے کی بنا پر یہ ہماری سفارش اللہ کے ہاں کر سکیں گے جیسا کہ ہم نے ابھی پڑھا ہے. تو وہ کفار مکہ بھی کہیں گے اللہ تعالی ہی
زمین و آسمان سے رزق دیتا ہے, سماعت اور بصارت کا مالک ہے, زندگی اور موت کا مالک ہے, تو ان سے کہو پھر تم کیوں اللہ سے ڈرتے نہیں, یہی اللہ تمہارا رب سچا ہے, تو حق کے بعد تو صرف گمراہی بھی باقی رہ جاتی ہے, تو تم کہاں پھر آئے جاتے ہو. اسی طرح آپ کے رب کی بات ان بد کرداروں پر ثابت آ گئی کہ وہ کبھی ایمان نہ لائیں گے. کہہ دیجئے, کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایک شریک ایسا ہے جو پہلی بار مخلوق کو پیدا کرے پھر اس کو دوبارہ پیدا کرے؟ کہہ دیجئے, اللہ نے ہی پہلی دفعہ مخلوق کو پیدا کیا پھر اس کو دوبارہ پیدا کرے گا, تم کہاں بہکائے جاتے ہو؟ اصل بات یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی مخلوق ایسی نہیں جو انسان, حیوان تو کجا ایک ذرہ بھی پیدا کر سکے, جو انسان حیوان تو بڑی دور کی بات ہے ایک ذرہ بھی پیدا کر سکے. دنیا جہان کے سائنسدان اور انجینئر سائنسی ترقی کے نام پر جو کچھ کرتے ہیں وہ صرف پیدا شدہ مادہ کی شکل تبدیل کرنا ہے. اگر اللہ نے پہلی دفعہ پیدا کر لیا تو دوبارہ پیدا کرنا تو اس کے لیے بہت آسان ہے. کہہ دیجئے, اللہ ہی پہلی بار پیدا کرتا ہے پھر وہ دوبارہ پیدا کرے گا, تو تم کہاں بہکائے جاتے ہو؟ اے نبی, ان سے کہیے, کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایسا ہے جو حق کی طرف ہدایت دے دے؟ کہہ دیجئے, اللہ تعالیٰ ہی حق کی طرف ہدایت دیتا ہے. انسان کی ایک سب سے اہم ضرورت ہدایت ہے, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو بھیجا, اپنی کتابوں کو بھیجا, انسان کے اندر ضمیر رکھا اور حق کے لیے مختلف بہانے بنا دیے جس کے ساتھ انسان تک حق کی دعوت پہنچتی ہی رہے. تو تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایک ایسا ہے جو انسان کو ہدایت دے سکے؟ کہہ دیجیے, اللہ ہی حق کی ہدایت دیتا ہے. کیا وہ شخص جو حق کی طرف رہنمائی کرے اس کا حق وہ زیادہ حقدار ہے کہ اس کی پیروی کرے, یا وہ شخص جو کہ اپنا بھی راستہ نہیں پا سکتا الا یہ کہ اس کو ہدایت دی جائے؟ جو شخص اپنے لیے بھی حق تلاش نہیں کر سکتا, اپنے لیے بھی حق کا راستہ نہیں پاتا, اس کی پیروی کی جانی چاہیے یا جو حق کی طرف ہمیں ہدایت دے رہا ہو؟ تمہیں کیا ہے, تم کیسے فیصلہ کرتے ہو؟ اللہ تعالی حق کی طرف ہدایت دیتا ہے اور اسی کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے 124,000 پیغمبر بیچ دیے, کتابیں بیچ دیں, ان کی حفاظت کا ذمہ لے لیا, ایسے اجتماعات رکھ دیے قیامت تک کے لیے جو کہ انسان کو اللہ کی طرف دعوت دیتے رہیں گے, مساجد سے اذانوں کے ذریعے اللہ کی طرف دعوت دی جاتی رہے گی. لیکن تمہارے معبودان باطل, انہوں نے بھی کبھی کسی ہدایت کا ذکر کیا؟ تو اللہ ہی حق رکھتا ہے کہ اس کی پیروی کی جائے, اور اللہ کے پیغمبر حق رکھتے ہیں کہ ان کی پیروی کی جائے. تمہیں کیا ہو گیا, تم کیسے فیصلے کرتے ہو؟ اور ان میں سے اکثر زن کی پیروی کرتے ہیں, اور زن حق کے مقابلے میں ذرا بھی کام نہیں آتا. یقیناً اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں. اور یہ قرآن ایسا نہیں ہے کہ جس کو اللہ کے سوا گڑھ لیا جائے, لیکن یہ اپنے سے پہلے کتابوں کی تصدیق کرتا ہے, اور اس میں کتاب کی تفصیل ہے, اس میں کوئی شک نہیں, یہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہوا ہے. یا وہ کہتے ہیں نبی نے اس کو خود گڑھ لیا. اے نبی, آپ ان سے کہہ دیجئے تم ایک صورت اس جیسی لے آؤ, اور اللہ کے سوا جس کو تم طاقت رکھتے ہو اپنی مدد کے لیے بلا لو اگر تم واقعی سچے ہو. قرآن مجید جب نازل ہوا تو قرآن مجید اتنا پرتاثیر کلام تھا کہ لوگ اسی کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہتے تھے. قرآن مجید نے چیلنج کر دیا کہ اگر تم اسے اللہ کا کلام نہیں مانتے تو اس جیسی ایک سورت بنا لو. یہ چیلنج سب سے پہلے سورہ ہود میں دیا گیا. وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا تم اس جیسی 10 سورتیں بنا لو. جب کفار مکہ 10 سورتوں کے چیلنج کو پورا نہ کر سکے تو اس کے بعد پھر ایک سورت کا ذکر ہوا, اور یہ چیلنج اس وقت بھی قرآن مجید میں 5 جگہوں پر موجود ہے. ایک سورہ ہود میں, ایک یہ اس وقت جو ہم پڑھ رہے ہیں سورہ بقرہ میں ہم پڑھ کر آ چکے ہیں, اس کے علاوہ سورہ بنی اسرائیل میں اور سورہ طور میں. باقی قرآن جو ہے یہ جھوٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو معجزوں کا معجزہ ہے, میریکل
آف میریکلز ہے. دیگر انبیاء کی طرف بھی اللہ تعالیٰ نے معجزے بھیجے, اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی معجزہ بھیجا. آپ کی نبوت چونکہ دائمی تھی اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو معجزہ بھیجا وہ بھی دائمی تھا. حضرت موسیٰ کی طرف اللہ تعالیٰ نے وہ جد بیضہ اور عصا بھیجا, حضرت موسیٰ کی رسالت ختم ہوئی, معجزے بھی ختم ہو گئے. حضرت عیسیٰ کے معجزے انہی کے ساتھ ختم ہو گئے. آپ کی نبوت چونکہ قیامت تک باقی ہے اس لیے معجزہ بھی قیامت تک باقی ہے. جو اس کو جب چاہے اس معجزے کو دیکھ. اس کے علاوہ یہ معجزہ جو ہے وہ اس نے 1400 سال سے عربی زبان کو ایک زندہ زبان بنا رکھا ہے. عام طور پہ زبانوں کی عمر 500 سال سے زیادہ نہیں ہوتی. 500 سال کے بعد زبان کے اندر اتنی تبدیلی آ جاتی ہے کہ اس سے پہلے والی زبان بالکل ڈیفرنٹ ہو جاتی ہے. ہم اردو دان لوگ ہیں, آج سے 200 سال پہلے کی لکھنؤ اور دہلی کی زبان آپ پڑھ کر دیکھیے, آپ کو وہ سمجھ نہیں آئے گی. آج 200 سال کے بعد اردو کا جو فرق ہو چکا, ہم اردو دان طبقے کو وہ زبان سمجھ نہیں آئے گی. لیکن قرآن کی وجہ سے 1400 سال سے وہی زبان آج بھی باقی ہے اور آپ دیکھیے گا قیامت تک ایسے ہی رہے گا. اس کے علاوہ قرآن کا معجزہ یہ ہے کہ قرآن کو لوگ حفظ کر لیتے ہیں. دنیا کی اور کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس کو حفظ کیا جا سکے. 6.5-6 سال کے بچے جو کہ ایک قرات میں نہیں بہت سی قراتوں میں قرآن مجید پڑھ کر سنا دیتے ہیں, ان کے اس کے حافظ بھی ہوتے ہیں اور یہ حافظ ہر جگہ پائے جاتے ہیں. قرآن کی زبان انتہائی پرتاثیر ہے, انتہائی خوبصورت زبان, اتنی خوبصورت کہ کفار مکہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی وجہ سے جادوگر کہتے تھے. اس کی تاثیر کی مثال حضرت عمر ہیں, گھر سے نکلے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے. راستے میں کسی نے کہا تمہاری تو بہن اور بہنوئی جو ہیں مسلمان ہو چکے ہیں, ذرا ان کی تو خبر لو. بہن اور بہنوئی کے زبان سے قرآن سنا اور سیدھے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور جا کے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا. اتنا اثر ہوتا تھا قرآن کی زبان میں. ہمارے اور قرآن کے درمیان چونکہ ایک زبان کا پردہ ہے اس لیے ہمیں قرآن کی خوبصورتی اتنی اٹریکٹ نہیں کرتی جتنی کہ اٹریکٹ کرنی چاہیے. اس کے باوجود ہم قرآن کی عربی کو نہیں جانتے ہوتے, اس کے باوجود قرآن کی عربی ہمارے دلوں پہ اثر کرتی ہے. قاری عبد الباسط کی تلاوت لگی ہوئی ہو, کوئی سمجھے یا نہ سمجھے, دل پہ اثر ہوتا ہی رہتا ہے. اس کے علاوہ قرآن انتہائی جامع ہے, زندگی کے ہر معاملے کے بارے میں, خواہ وہ کاروبار کے بارے میں ہو, خواہ وہ سیاست کے بارے میں ہو, خواہ وہ معاشرت کے بارے میں ہو, خواہ وہ حقوق اللہ کے بارے میں ہو یا حقوق العباد کے بارے میں, دنیا کے بارے میں ہو یا آخرت کے بارے میں, تمام پہلوؤں کی رہنمائی قرآن مجید میں موجود ہے. اس کے علاوہ قرآن کا انداز بیان انتہائی سادہ ہے. قرآن بڑی سادی مثالیں دیتا ہے, جیسے میں نے آپ کو ایک مثال دی تھی حضرت عیسیٰ کے بارے میں. قرآن نے کہا وہ اور اس کی ماں سچے تھے, وہ دونوں کھانا کھاتے تھے اور کھانا کھانے والا انسان خدا نہیں ہو سکتا. اسی طرح قرآن ہمیں مثالیں دیتا ہے, افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت, ذرا اونٹ تو دیکھو اللہ نے کیسے تمہاری ضرورتوں کے مطابق پیدا کیا. آسمان کو دیکھو, زمین کو دیکھو, سورج کو دیکھو, چاند کو دیکھو, تمام وہ مثالیں جو بالکل سامنے کی ہوتی ہیں. قرآن کے اندر اس طرح کی فلسفیانہ پیچیدگیاں نہیں ہیں. اسی لیے قرآن مجید سے ایک عالم بھی فائدہ اٹھاتا ہے اپنے علم کے مطابق اور ایک جاہل ایک بدو بھی اسی طرح فائدہ اٹھاتا ہے. قرآن مجید کی جو معجزہ ہونے کے اتنے پہلو ہیں جو بیان نہیں کیے جا سکتے. میں نے چند پہلو آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. باقی قرآن ایسی چیز ہے جس کے عجائبات ختم نہیں ہوتے اور جن سے دل کبھی سیر نہیں ہوتا, بلکہ انہوں نے اس چیز کو جھٹلا دیا جس کا وہ اپنے علم سے احاطہ نہ کر سکے, حالانکہ ابھی تک اس کا انجام ان کے سامنے نہیں آیا تھا. اسی طرح ان لوگوں نے بھی جھٹلایا تھا جو اس سے پہلے تھے. قرآن کو جھٹلا دیا, قیامت کو جھٹلا دیا, حالانکہ وہ اس کو اپنے تجربے کے سے ثابت نہ کر سکتے تھے. جیسے امکان تھا اس بات کے سچے ہونے کا,
کے جھوٹے ہونے کا ویسا ہی امکان اس کے سچے ہونے کا بھی تو تھا, لیکن انہوں نے ایک ایسی چیز کو جھٹلا دیا جو ان کے تجربے میں آئی ہی نہ تھی اور جس کا جو ابھی اپنے انجام کو بھی نہ پہنچی تھی. اسی طرح ان لوگوں نے اس کو جھٹلا دیا جو ان سے پہلے تھے. تو ذرا آپ دیکھیں تو صحیح ظالموں کا انجام کیسا رہا. اور ان میں سے بعض ایسے لوگ ہیں جو اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں اور بعض ایسے ہیں جو اس قرآن پر ایمان نہیں لاتے, اور تیرا رب فساد کرنے والوں کو زیادہ جانتا ہے. اور اگر وہ تجھے جھٹلائیں تو آپ ان سے کہہ دیجئے میرے لیے میرے عمل, تمہارے لیے تمہارے عمل. تم بری ہو اس سے جو میں عمل کرتا ہوں, اور میں اس سے بری ہوں جو تم عمل کرتے ہو. اور ان میں سے بعض وہ لوگ ہیں جو آپ کی باتیں بظاہر غور سے سنتے ہیں لیکن ہدایت کے لیے نہیں سنتے, اس لیے سنتے ہیں تاکہ آپ پر اعتراض جڑ سکیں. تو کیا آپ ایسے بہروں کو سنوا سکتے ہیں خواہ وہ عقل بھی نہ رکھتے ہوں؟ اور ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو آپ کی طرف دیکھتے ہیں, تو کیا آپ ایسے عقل کے اندھوں کو ہدایت دے سکتے ہیں اگر وہ خود نہ دیکھتے ہوں؟ یقیناً اللہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا لیکن لوگ اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. اصل بات ہے یہ لوگ دل کے اندھے ہیں, بصیرت کے لیے سے محروم ہیں, ہدایت کے لیے دیکھتے ہی نہیں. اور اللہ کا بھی طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہدایت چاہے اسے تو ہدایت دیتے ہیں, اور جو ہدایت نہ چاہے اللہ تعالیٰ اسے ہدایت کی توفیق نہیں دیتے. اور قیامت والے دن اللہ تعالیٰ انہیں اکٹھا کرے گا, انہیں یوں محسوس ہوگا گویا کہ وہ دنیا میں صرف ایک گھڑی رہے ہیں. وہ آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے ہوں گے. ان لوگوں نے خسارہ اٹھایا, اپنے آپ کو خسارے میں رکھا جنہوں نے قیامت کی ملاقات کو جھٹلا دیا اور وہ ہدایت نہ پا سکے. اور اگر وہ عذاب جس کا ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں اس کا کچھ حصہ آپ کو جیتے جی دکھا دیں یا آپ کو فوت کر لیں اور آپ کے فوت ہونے کے بعد آپ ان کو ان پر وہ عذاب نازل کر دیں, جو بھی صورت ہو اللہ دونوں پر قادر ہے. چاہے تو آپ کی زندگی میں عذاب آ جائے, چاہے تو آپ کو وفات دینے کے بعد اللہ عذاب دے دیں, جو بھی صورت ہو ہماری طرف ہی ان کو لوٹنا ہے. پھر اللہ تعالیٰ اس بات پر گواہ ہے جو وہ عمل کرتے ہیں. ہر امت کے لیے ایک رسول مقرر ہے. جب ان کا رسول ان کے پاس آ جاتا ہے ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ ہو جاتا ہے. وہ رسول اتمام حجت کر دیتا ہے, حق اور باطل کو کھول کے رکھ دیتا ہے, انجام کو خبردار کر دیتا ہے. اور وہ کہتے ہیں یہ قیامت کا وعدہ کب آئے گا اگر تم واقعی سچے ہو؟ اے نبی ان سے کہہ دیجئے میں تو اپنے جان کے نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں, مگر جو اللہ تعالیٰ چاہے. جب میں اپنے نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں تو تمہیں عذاب دینا میرے بس میں کہاں, نہ ہی میں نے اس کا دعویٰ کیا. یہ تو صرف اللہ کے اختیار میں ہے. یہ ایک مقررہ وقت ہے, جب وہ آ جائے گا تو اس میں کوئی کمی بیشی نہ ہوگی. کہہ دیجئے میں تو اپنی جان کے بھی نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں, مگر جو اللہ چاہے. ہر امت کے لیے اللہ نے ایک وقت مقرر کیا ہے, جب وہ وقت آ جاتا ہے نہ ایک گھڑی پیچھے ہٹتے ہیں اور نہ ایک گھڑی آگے بڑھتے ہیں. کہہ دیجئے تم بھلا دیکھو اگر اللہ کا عذاب تم پر دوپہر کو سوتے ہوئے یا رات کو سوتے ہوئے یا دن کو نازل ہو جائے, تو اس وقت مجرم آخر کس چیز کی جلدی مانگ رہے تھے؟ کیا جب وہ عذاب واقعہ ہو جائے گا تو تب تم اس پر ایمان لاؤ گے؟ اب یہ ایمان قبول نہیں ہوگا. اور تم تو اس کی بڑی جلدی مچاتے تھے. پھر ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا کہہ دیا جائے گا اب ہمیشگی کے عذاب کا مزہ چکھو, تمہیں تو اسی بات کا بدلہ دیا جائے گا جو تم عمل کرتے تھے. اور وہ تم سے خبر پوچھتے ہیں کیا قیامت واقعی برحق ہے؟ کہہ دیجئے کیوں نہیں, میرے رب کی قسم وہ واقعی برحق ہے اور تم اسے روک نہیں سکو گے. جس شخص نے ظلم کیا اگر وہ روئے زمین کی تمام دولت بھی فدیے میں دے دے تو وہ اس کا فدیہ دے گا, لیکن وہ فدیہ قبول نہ کیا جائے گا. اور وہ جب عذاب دیکھیں گے تو اپنی ندامت کو چھپائیں گے. ندامت اس لیے چھپائیں گے کہ انہوں نے یہ غلط رستہ لا علمی کی بنا پر اختیار نہیں کیا تھا بلکہ ضد اور ہٹ درمی کی بنا پر اختیار کیا تھا. اور ان کے درمیان انصاف سے فیصلہ کیا جائے گا اور وہ ظلم نہ کیے جائیں گے. سنو اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمان اور زمین میں ہے. سن لو اللہ کا وعدہ سچا ہے, لیکن اکثر لوگ
جانتے نہیں، وہی زندہ کرتا ہے، وہی مارتا ہے، اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ چکی اور شفا اس کے لیے جو سینوں میں ہے۔ یہ کون سی نصیحت ہے؟ قرآن مجید، جس کا چیلنج ابھی پچھلی آیات میں دیا گیا تھا۔ اور یہ انسان کے سینوں کی بیماریاں، مثلا کفر، شرک، نفاق، ضد، حسد، بغض، کینہ، بخل اور لالچ، ان سب کے لیے قرآن شفا ہے۔ کفر و شرک، بدعت، نفاق، حسد، بغض، لالچ، یہ ساری انسان کی روحانی بیماریاں ہیں، یہ قرآن ان کے لیے شفا ہے اور ہدایت ہے، اور مومنوں کے لیے رحمت ہے، اور ہدایت بھی زندگی کے تمام شعبوں کے لیے، ہر قسم کے افراد کے لیے۔ یہ حقوق و فرائض متعین کرتا ہے، اور اس کے اندر ایسا توازن ہے کہ جس سے بہتر توازن ممکن نہیں ہے۔ کہہ دیجئے، اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت کی وجہ سے یہ قرآن نازل ہوا، تو انہیں اس پر خوش ہونا چاہیے۔ وہ یہ قرآن اس چیز سے بہتر ہے جو وہ جمع کرتے ہیں۔ قرآن کی نعمت حقیقتاً سب سے بڑی نعمت ہے، کیونکہ یہی نعمت انسان کو دنیا میں بھی سرفراز کرتی ہے اور آخرت میں بھی جنت میں داخلہ کا سبب بنتی ہے۔ کہہ دیجئے، بھلا تم دیکھو، جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رزق اتارا، تو تم اس میں سے کچھ حلال اور کچھ حرام ٹھہرا دیتے ہو۔ کہہ دیجئے، کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس کی اجازت دی تھی، یا تم اللہ پر جھوٹ گڑتے ہو؟ سورہ انعام میں ہم یہ سارا کچھ پڑھ کر آ چکے ہیں کہ کفار مکہ نے اللہ کی پیدا کی ہوئی کھیتی میں سے اور اللہ کے پیدا کیے ہوئے جانوروں میں سے کچھ جانور اپنے بتوں کے نام کے لیے خاص کر لیے تھے، اور یہ جانور ان کے لیے، ان کی عورتوں کے لیے حرام تھے، کچھ عام لوگوں کے لیے بھی حرام تھے، تو یہ حلال و حرام کے اختیارات انہوں نے خود سنبھال رکھے تھے۔ تو ان لوگوں کا کیا خیال ہے جو اللہ پہ جھوٹ گڑتے ہیں قیامت کے بارے میں؟ قیامت والے دن انہیں اپنے ان تمام کرتوتوں کا حساب کتاب دینا ہوگا۔ بے شک اللہ تعالیٰ تو لوگوں پر فضل کرنے والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ اور اے نبی، آپ جس حال میں بھی ہوتے ہیں، اور جب آپ قرآن کی تلاوت فرما رہے ہوتے ہیں، یا آپ کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں، ہم ہر وقت حاضر ہوتے ہیں جب تم اس میں مشغول ہوتے ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی آیات کے نازل ہونے سے کتنی تسلی اور حوصلہ ہوتا ہوگا کہ جس رب کی خاطر وہ مشکلات اٹھا رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، وہ رب آپ کی خدمات کا اعتراف کرتا ہے۔ اے نبی، جب آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، آپ لوگوں کو تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کوئی بھی عمل کر رہے ہوتے ہیں، ہم اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں، جب تم اس میں مشغول ہوتے ہو اور تیرے رب سے زمین میں ذرہ برابر چیز بھی چھپی نہیں رہتی، اور نہ ہی آسمان میں، اور نہ ذرے سے کوئی چھوٹی چیز، اور نہ ذرے سے کوئی بڑی چیز اللہ سے چھپی رہتی ہے۔ نہ صرف اللہ کو ان کا علم ہوتا ہے، بلکہ وہ واضح کتاب میں لکھی بھی ہوتی ہے۔ اللہ کے علم کی ذرا وسعت کو اندازہ تو لگائیے۔ اللہ تعالیٰ ایک ذرہ برابر چیز کو بھی جانتا ہے، ذرے سے چھوٹی چیز ہو یا ذرے سے بڑی ہو، زمین میں ہو یا آسمان میں ہو، فضاؤں میں ہو یا پانیوں میں ہو، اللہ تعالیٰ نہ صرف اسے جانتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ریکارڈ لوہے محفوظ کے اندر لکھ رکھا ہے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا نظام، اور یہ ہے اللہ تعالیٰ کی قدرتیں، اور یہ ہے اللہ تعالیٰ کا علم۔ اور پھر اس اللہ کے ساتھ لوگ شریک ٹھہرانے لگ پڑتے ہیں، کن کو؟ جن کو اپنے نفع نقصان کا ہی علم نہیں، اختیار تو بڑی دور کی بات ہے، انہیں اپنے نفع نقصان کا علم ہی نہیں ہوتا۔ خبردار، اللہ کے دوست ان پر نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غم کھائیں گے۔ اولیاء اللہ کون سے لوگ ہیں؟ اگلی آیت میں اسی کی وضاحت موجود ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں، انہی کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی خوشخبری ہے اور انہی کے لیے آخرت میں بھی خوشخبری ہے۔ اب یہ وہ لوگ ہیں جو کہ
متقین ہیں, اور متقین کی صفات ہم نے قرآن مجید کے بالکل آغاز میں پڑھنی تھی. یہ وہ لوگ ہیں جو غائب پر ایمان لاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اور ہم نے جو انہیں رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں, قرآن مجید اور پہلی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں, اور آخرت پر یقین کرتے ہیں. حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ ولی وہ مسلمان ہے جسے دیکھ کر اللہ یاد آ جائے اور اللہ کی مخلوق سے بھی اسے محبت ہو. آج اولیاء اللہ کا معیار یہ قرار پایا کہ جس قدر کسی سے کرامات ظاہر ہو جائیں وہی اتنا بڑا ولی ہے. حالانکہ کرامتوں کا ظہور تو شیطان اور اس کے چیلے چانٹوں کی جانب سے بھی ہو جاتا ہے, جنوں کی مدد سے. چنانچہ اس قسم کے اولیاء نے ولایت کا ایک باطنی نظام تشکیل دے رکھا ہے جس میں پیری مریدی لازمی قرار دے دی گئی. یہ لوگ اپنے اس مخصوص طبقے کو ہی اولیاء اللہ قرار دینے لگے. ان اولیاء اللہ کے علم غیب اور تصرف کے عقائد پھیلائے گئے. ان اولیاء اللہ کے بارے میں لوگوں کے اندر یہ عقیدہ واضح کیا گیا, انہیں بتایا گیا کہ یہ اولیاء اللہ علم غیب بھی رکھتے ہیں, اور یہ اولیاء اللہ کسی کی طرف اگر ایک نظر بھی نگاہ بھی پھیر دیں تو ان کی نگاہ فیض اثر سے دل کی دنیا بدل جاتی ہے. اس طرح کے غلط عقائد لوگوں کے اندر پھیلا دیے گئے. شرعی نقطہ نظر سے ایسے عقائد بالکل بے بنیاد اور جہالت پر مبنی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نگاہ فیض اثر سے ابو طالب کو ہدایت نہ دے سکے, حالانکہ ان کے ساتھ دن رات 24 گھنٹے کا ساتھ تھا. لیکن ہمارے دور کے جو اولیاء اللہ ہیں ایسے ہیں خیر سے کہ اگر وہ کسی کی طرف ایک نظر بھی ڈال دیں, توجہ فرما دیں, تو دل کی دنیا بدل جاتی ہے. ایسے بے بنیاد عقائد جہالت پر مبنی ہیں جو کہ شرک تک پہنچانے کا سبب بن جاتے ہیں. اولیاء اللہ ہر وہ شخص ہے جو اللہ پر ایمان لاتا ہے اور نماز قائم کرتا ہے, اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتا ہے, آخرت پہ یقین رکھتا ہے, قرآن اور اس سے قبل کی کتابوں پر ایمان رکھتا ہے, اور قرآن کی پیروی کرتا ہے. میں اور آپ بھی اللہ تعالیٰ کے دوستوں میں سے ہو سکتے ہیں جبکہ ہم ان احکامات کی پیروی کریں جو اللہ کی طرف سے ہم پر عائد ہو سکتے ہیں. ان کے لیے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں بھی خوشخبری ہے, اللہ کے فیصلوں میں تبدیلی نہیں ہوتی, اور یہی وہ بہت بڑی کامیابی ہے. اے نبی, کافروں کی باتیں آپ کو غمگین نہ کریں, عزت تو ساری کی ساری اللہ کے لیے ہے, وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. سن رکھو, بے شک اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمان میں ہے اور جو زمین میں ہے, اور جو لوگ اللہ کے سوا شریکوں کی پیروی کرتے ہیں وہ تو صرف زن کی پیروی کرتے ہیں, اور وہ تو صرف کیا سرائیاں کر رہے ہیں. حقیقت ان کے پاس نہیں ہے. وہ وہی ذات ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو, اور دن کو روشن بنایا. اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ فطری نظام میں رات آرام کے لیے بنائی گئی ہے جبکہ دن کام کاج کے لیے. جو لوگ اس کے برعکس چلتے ہیں, راتوں کو جاگتے ہیں, دن کو سوتے ہیں, وہ نظام فطرت سے جنگ کرتے ہیں. اور نظام فطرت سے جنگ کرنے کا صرف انسان کو نقصان ہی ہوتا ہے. اور وہ کہتے ہیں اللہ نے اولاد پکڑ لی, اللہ ان کمزوریوں سے پاک ہے, بے عیب ہے, وہ بے نیاز ہے. اسی کے لیے ہر وہ چیز ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. کہہ دیجئے اگر تمہارے پاس اس بارے میں کوئی دلیل ہے کہ اللہ کی کوئی اولاد ہے, وہ لے کر آؤ, یا تم اللہ تعالیٰ پر ایسی باتیں کہتے ہو جن کا تمہیں علم ہی نہیں. کہہ دیجئے بے شک وہ لوگ جو اللہ پہ جھوٹ گڑتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. دنیا میں تھوڑا سا فائدہ ہے, پھر ہماری طرف انہیں پلٹ کر آنا ہے, اور ہم انہیں سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے اس وجہ سے جو وہ کفر کیا کرتے تھے. اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے.